السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ تو کیسے ہیں آپ لوگ؟ گائز میں نے عید کی شاپنگ کی، شکر الحمدللہ، اللہ کے کرم سے میں فارغ ہو چکا ہوں، ابھی آیا ہوں گوہاٹ سے۔ تو گائز میں نے شوز بھی لیے، بہت اچھے پرائس پر لیے میں نے، اور یہ پیچھے بیک گراؤنڈ دیکھو، پہاڑ اور درخت وغیرہ دیکھو، بہت اچھے دیکھ رہے ہیں۔ تو میں نے سوچا کیوں نہ ایک اچھی سی ولاگ بناؤں اور اپنے فرینڈ کے ساتھ شیئر کروں۔ تو یہ دیکھو بھائی، گرمی بھی ہے لیکن آج شکر الحمدللہ آج تھوڑی کم ہے، اور میں جا رہا ہوں پیدل اپنے گاؤں کی طرف۔ میں نے سفیان خان کو کال کیا تھا، وہ ابھی آ رہا ہے موٹر سائیکل، اس کے پاس موٹر سائیکل ہے۔ میں نے کال کیا کہ جلدی کر یار، گرمی ہے، پھر بھی وہ نہیں آیا، ابھی تک وہ نہیں آیا، لیکن انشاءاللہ وہ آ جائے گا اور میرا ایکسرسائز بھی ہو جائے گا اور آپ لوگ اس سے بات بھی ہو جائے گی۔ تو آپ لوگ کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک؟ آپ لوگ دعا کریں کہ عید سے پہلے بارش ہو جائے تاکہ عید پر لوگ انجوائے کرے اور اچھی گوشت کھائے۔ اور میرے پاس کچھ ہے نہیں، ابھی ولاگ سٹارٹ کیا ہے تو تھوڑا سا میں نروس ہوں، لیکن پھر بھی ابھی میں نے سیکھ لیا۔ گائز گرمی بہت زیادہ ہے، انشاءاللہ میں نے پچھلی ولاگ میں بولا تھا کہ میں سوئمنگ کروں گا میرے دوستوں کے ساتھ، انشاءاللہ وہ بھی کروں گا۔ آپ لوگ مجھے سپورٹ کریں، اور ہمارے اگر نئے ہو ہمارے چینل پر سبسکرائب کیے کریں تاکہ آپ کو اچھی اور ویڈیو مل سکے۔